السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے، جنت میں داخل ہونے کا نبوی نسخہ. اب حدیث سنیے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کی تین بیٹیاں یا تین بہنیں ہوں یا دو بیٹیاں یا دو بہنیں ہوں اور وہ ان کے ساتھ اچھا معاملہ رکھے اور ان کے حقوق کے بارے میں اللہ تعالی سے ڈرتا رہے تو اس کے لیے جنت ہے. یہ حدیث ترمذی میں ہے. دوسری حدیث بھی حضرت عائشہ والی سن لیجئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے ان بیٹیوں کے کسی معاملے کی ذمہ داری لی اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا تو یہ بیٹیاں اس کے لیے دوزخ کی آگ سے بچاؤ کا سامان بن جائے گی. یہ حدیث بخاری شریف میں ہے. اس لیے بیٹیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے، بہنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے، خاص طور سے ان کے حقوق دینے چاہیے. میراث میں جو ان کا حق ہے شریعت کے اعتبار سے، جو آسمانوں سے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے حساب کتاب کر کے، مکمل دینا چاہیے. یہ نہیں کہ بہن کی شادی کر لی، شادی میں خرچہ کر لیا، بولے تیرا ہو گیا حساب کتاب. ایسا حساب کتاب نہیں ہوتا. بیٹی کی شادی کی، بیٹی کی شادی کے اندر خرچہ کر لیا کہ تیرا حساب کتاب ہو گیا، یہ حساب کتاب نہیں ہوتا. باقاعدہ شریعت کے اعتبار سے جو ان کا حق بنتا ہے وہ حق ان تک پہنچانا چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ان عورتوں کا بہت ڈر ہے کہ ان کا حق مارا جائے گا، اسی لیے آپ نے انتقال سے پہلے وصیت کی، نماز نماز، وما ملکت ایمانکم، تمہارے ماتحت میں جو لوگ ہیں ان کا خیال رکھنا، نمازوں کا خیال رکھنا، عورتوں کا خیال رکھنا، اس لیے ان کے حقوق ادا ہونے چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ، ربنا آتینا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا راشدا. آج کل کے نوجوان لڑکے لڑکیوں کو خاص طور سے دعا پڑھتے رہنے چاہیے، خاص طور سے. یہ اہل کہف نے دعا مانگی تھی، وہ نوجوان تھے، اس دعا کی وجہ سے اللہ نے ان کے ایمان کی حفاظت کی تھی. آج کل تو بوڑھے بھی نوجوان ہیں، آج کل کے زمانے میں بوڑھے کوئی بوڑھے نہیں ہوتے، ان کو اور زیادہ جو ہے شرارت سوچتی ہے. تو بوڑھوں کو بھی پڑھنا چاہیے، بوڑھے بھی پڑھیں جوان بھی پڑھیں، ان اس دعا کا بہت اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ یہ دعائیں ہم سب کے لیے قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.